أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. یہ آیت کا حصہ، اس آیت سے پہلے بھی، پانچ آیتوں پہلے بھی گزرا، اس کے تحت کچھ تفصیلات گزری جس کے اندر یہ بات بتائی گئی تھی کہ اے بنی اسرائیل، اللہ تعالیٰ نے تم کو فضیلت سے نوازا. بات نوازنے کی، اللہ تعالیٰ نے نوازا تھا. خطاب ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے یہودیوں سے پہلے مرحلے میں، اور قیامت تک بھی اہل کتاب کی وضاحت کر دی گئی، جس میں یہود مراد ہیں اور نصرانی مراد ہیں، جو اس دور سے میں بھی تھے، اس دور سے بھی ہیں، آج بھی ہیں. آج ذرا زیادہ دنیاوی طاقت قوت کے ساتھ جی رہے ہیں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے انکار کرنے پر ان کے لیے قرآن کا یہ اعلان بھی ہے، ان کو دنیا کے اندر مستقل حیثیت نہیں ملے گی یہودیوں کو، مستقل حیثیت ملے گی نہیں، انہیں رہیں گے نہیں رہیں گے یہ بھی نہیں، رکھے گا انہیں اللہ، لیکن مستقل حیثیت ملے گی نہیں، رہیں گے تو ذلیل و خوار ہو کر رہیں گے، یا دوسری شکل الا بحبل من الناس، لوگوں کے بل بوتے پر جینے، یعنی مملکتوں کے سہارے کے اوپر رہیں. جب جب وہ سہارا ختم ہوگا تو وہ ذلیل نچلی قوم کے جیسے انداز میں زندگی گزاری، اور جب جب ان کو دنیا کی مملکتوں کا سہارا ملے گا تو کچھ شان و شوکت کے ساتھ ہی اس دنیا کی زندگی گزاری. قرآن کے اعلان کے مطابق ہی چل، لیکن ایک قوم کو غلبہ دے کر ان کے مقابلے میں دوسروں کو مغلوب کرنا، وہاں بیسے مسائل پیدا ہوتے ہیں مذہبی اعتبار سے. وہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت اور سب سے بڑی مصلحت ہے کہ جو مغلوب ہیں، ان کے مغلوب ہونے کی وجہ یہ اپنے دین کے اصول اور قواعد کے اوپر کامل ایمان کے ساتھ نہیں جی رہے. اپنی زندگی کی حرکات و سفنات میں ایمان کا رنگ ظاہر نہیں کر رہے. اگر ظاہر ہو رہا ہے تو ظاہری طور پر، باطنی طور پر اس کی کمی ہو رہی ہے. ایمان اور ایمان کے مظاہروں کی شکل یقیناً زیادہ ہے، لیکن قرآن کے تقاضے کے مطابق اس کو ایمان اور اس کے مظاہرے کی یہ شکل ظاہری اسم ہے، ظاہری نام ہے، حقیقت اس کی باطنی اور روحانی کیفیت کا نام ہے. تو انہیں سمجھنے کے لیے، انہیں ایمان کی حقیقت میں پختہ ہونے کے لیے، یعنی مومنوں کو، مسلمانوں کو اسلام کے رنگ میں پوری طریقے سے داخل ہونے کے لیے،
داخل ہونے کی وجہ سے جو دنیا رکاوٹ پیدا کر رہی ہے، یہ رکاوٹ تو خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کی گئی، یہ رکاوٹ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے چلے جانے کے بعد دین اسلام کے ختم مضبوط جم جانے کے باوجود بھی ساری کوششیں تدبیریں چلی. اس وقت کی سپر پاور جو حکومت تھی، روم کی اور فارس کی، دونوں نے کوششیں کی. کسی نہ کسی اطاعت میں کسی صحابی کے اوپر، چند صحابہ کے اوپر سزائیں سخت جاری تھیں. تین صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ نے مجمعین تو ایسے بھی گزرے. سورہ انفال کے آخر آیتوں میں اس واقعے کی تفصیل بھی ہے. حتی زاخت بهم الارض، زمین اتنی چوڑی بڑی، ساری دنیا اتنی بڑی ہونے کے باوجود دنیا ان کے لیے ایک دم تنگ بن گئی تھی. سزا اس قسم کی جاری ہوئی تھی، ہر کوئی شخص ان کا مخاطب کرے، بائیکاٹ کرے. حتیٰ کہ گھر میں رہنے والی بیوی بھی، اولاد، دوست احباب، عزیز و اقارب، ایمان کا امتحان ہو گیا، کوئی ان سے گفتگو نہ کرے. اللہ کا حکم سنائیں دیتی تھی. روم کے بادشاہ نے جو سپر پاور تھا، اس نے اپنے نمائندوں سے کئی ترغیبیں بھیجی، ہمارے پاس آ جاؤ، ہم بنا دیں گے. دنیاوی اسباب کے لحاظ سے ساری سہولتیں تمہیں فراہم کر، یہ چیز آج کی دنیا کی نہیں، قدیم دنیا سے. اس میں پیدا کیا تھا؟ ان تینوں کے یا تینوں میں سے ایک کے بھی چلے جانے سے وہ سپر پاور کے لیے کوئی فرق پڑنے والا نہیں، اور نہ وہاں کی مملکت کے لیے یہ لوگ کوئی قابل کاریگر ماہر بدنامی نہیں تھے جو ان کی مملکت کے اندر ایک چاند یا دو چاند کا اضافہ کرتے، ایک تارہ یا دو تارے کا اضافہ کرتے. مقصد تھا دین اسلام کو کھوکھلا کرنے، کھوکھلا کرنے کے لیے. اس قسم کی حرکتیں ہر وقت چلتی رہی ہیں، تو غالب اور مغلوب کا پہلو بھی اللہ تعالیٰ کی عین حکمت و مصلحت کے تحت تھے. الغرض اس آیتوں سے پہلے جو یہی آیت جو اسی انداز میں چلی تھی، تو اس کے تحت جب چیزیں چلے تھے، اس میں ایک چیز تھی جو غور کیا جائے، اس لیے کہ قرآن پڑھو، قرآن سنو، بعض کے ترجمہ سے آپ کو پوری رہنمائی کر نہیں پاتا، تب کہیں تو احادیث ہیں، صحابہ کے ارشادات ہیں، تابعین تفسیر کا مطلب بھی یہی ہے، جو صحابہ نے فرمایا ہو، صحابہ سے جو تعلیم تربیت تابعین ہوئی تھی اور طب تابعین تک، یہاں تک کہ دور ہی کی تعریف اور سند بنا کر پیش کر دی خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے. اس کے بعد والا زمانہ دنیا آگے بڑھتے چلے جائے گا، وہ کمزور ہوگا. سب سے اچھا اور بہتر زمانہ اسلام، اسلام کی بنیادوں کے لحاظ سے، اسلام کو باقی رکھنے کے اعتبار سے. میرا زمانہ آپ نے فرمایا، پھر میرے صحابہ کا، پھر اس کے بعد صحابہ کے بعد کا تابعی، یہی حدیث ہے. اسی حدیث میں بعض راویوں کے پاس اضافے میں پھر اس کے بعد کا بھی زمانہ ہے، تب تابعی. تو انہی سے جتنی چیزیں وضاحت، پرانی الفاظ کے معنی کی بھی وضاحت کی، ایک عربی کا ایک عام لفظ ہوتا ہے، اس کے ایک عام معنی ہوتا ہے. اتقون واتقوا، اتقون واتقوا، قرآن کے اندر تلاوت کرتے ہوئے لوگ بیسیوں چاہیے، بلکہ آج کی اس آیت کے اندر واتقوا یوم لا تجزی، یہی لفظ، یہ واتقوا جو ہے وہی متقین ہے.
قرآن کی ابتدا ہوئی تھی متقین سے ہدل للمتقین، ترجمہ ہوا تھا، لکھا گیا تھا، لکھا جاتا ہے، سنایا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے پرہیزگاروں کے لیے، پرہیز گناہوں سے، اللہ کی نافرمانی والی چیزوں سے بچنا، پرہیز کے معنی کو بچنا۔ اس سے بچ کر جو کرنے کے کام ہے وہ کرنا، کرنا یہ کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی اتباع فرمانبرداری کرنا ہے، جو چیزیں کرنے کو فرمائی گئی ہیں اس کو لازم سمجھ کر کرنا، اور جن سے بچنے کے واسطے کہا گیا ہے یہ ضروری ہے بچنا سمجھ کر بچنا۔ بس عربی میں بھی اسی الفاظ میں، یہی ترجمے کے ساتھ عربی کے الفاظ ہیں، امتثال الاوامر وہی اجتناب النواہی، سارے احکام خداوندی کو بجا لانا، ساری منع کی ہوئی چیزوں سے اپنے آپ کو روکنا۔ اب وہی تقوی یہاں آ گیا، وتقوا، ڈرو خوف کرو، بچوں کا لفظ خوف پیدا کرو، لفظ ایک ہی، اس وقت کی دنیا کے اعتبار سے زبان سب سے زیادہ ترقی یافتہ اہل زبان، زبان کی استعداد، تہذیب، تمدن، صلاحیت کا کچھ مقام تھا تو صرف اور صرف ساری دنیا میں صرف اور صرف عربی زبان کا ہی تھا۔ اس کے باوجود ان کے سامنے کلام پاک پیش کیا گیا تو ان زبانداروں کے لیے، عام آدمی کی کوئی بات نہیں، عام آدمی کا اعتراض بھی قابل اعتراض ہے، کیونکہ انہیں گہرائیوں تک بات کو پہنچتا ہی نہیں ہے، تو اس کا اعتراض سرسری حقیقت کو جاننے کا رہتا ہے، نئے اعتراض کے بعد حقائق کو پتہ چلانے کی بات ہے، اہل علم کی بات ہوتی ہے، اہل علم کی بات ہوتی ہے۔ اہل علم ہونے کے باوجود بھی سارے کے سارے عرب بھی قرآن کی 20 آیتیں جو ظاہری ترجمہ سمجھ میں آتا اس سے ہٹ کر اس کا مطلب کیا ہے دریافت کرنا پڑتا تھا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے۔ لفظ الصلاۃ کا لفظ عربی کا قدیم ہے، لیکن اسلام آنے کے بعد ایک جدید بن گیا، قدیم لفظ صرف دعا کے معنی میں ہے۔ اسلام کے اندر اس کے اندر روح پھونک دی، ایک مخصوص طریقے سے دعا کرنے کا جو طریقہ ہے، یعنی نماز کا پڑھنا، تب دونوں معنی میں استعمال ہونے لگتا ہے سلام۔ ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی، وہی صلاۃ کا لفظ ہے، وہاں عربی کے اصل معنی میں استعمال ہوا، دعا کے معنی میں ہوا، دوسری آیت میں ایک میں تین معنوں میں استعمال ہوا۔ اللہ تعالیٰ صلاۃ بھیجتے ہیں، اللہ تعالیٰ رحمت نازل فرماتے ہیں، فرشتے صلاۃ بھیجتے ہیں، فرشتے استغفار وغیرہ کی دعائیں فرماتے رہتے ہیں، اے مومنو تم بھی صلاۃ بھیجو اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر، تم درود بھیجو، لفظ ایک ہی چیز مانا تھی۔ اسی طرح زکات کا لفظ کسی بھی چیز میں آگے بڑھاتا ہے، کسی چیز کو پاک صاف کرنا اصل مانا۔ قرآن نے اسلام میں آ کر ایک مخصوص طریقے کے ساتھ اپنے مال کو پاک صاف کرنے، اپنے بدن کو پاک صاف کرنے کا نام زکات دیا، جیسے روزہ ہے یہ بدن کی زکات ہے، مال کی زکات، بدن کی زکات۔ زکات سال میں ایک مرتبہ نکالتے ہیں، اس لیے روزہ بھی فرض جو ہے سال میں ایک مرتبہ، زکات سال کو سال نکالنے کے بعد اس سال کے 12 مہینے بھی آپ کے مال پر، آپ کے عزیز و اقارب کا، غریبوں کا، محتاجوں کا، مسکنوں کا، بحیثیت ملت کی ضروریات کے پیش آنے پر اس کے تعمیل و تکمیل کا یہ حق بنتا ہے۔ اسی طرح رمضان کے مہینے رمضان کے ساتھ، پھر اس کے علاوہ وقتاً فوقتاً اسے رکھنے کا زکات۔ اصل لغت کا ایک معنی، اور پھر جس چیز میں استعمال ہونے لگتا ہے اس کو اصطلاح کہتے ہیں، جو زبانوں کی تعلیم پڑھتے ہیں انہیں دو طریقوں سے تعلیم پڑھنا پڑتا ہے،
उनको समझना पड़ता, समझा जाता, चाहे सवाल उर्दू होती तो हम जो कह लेते हैं महादेव जी, ये कह लेते हैं उसको अहले जमान ने किया। दमानदानी भी उसकी तालीम भी खास होती, उनके अल्फाज में जुमलों में नाप तोल के जैसी चीजें होती है, लते तोले अल्फाज। उन लोगों के अल्फाज जिस लफ्ज के अंदर ये लफ्ज कट दिया गया तो उसकी बड़ी मानवियत होती है। गुरु नानक की एक हकीकत थी जो इस्लाम और दीन इस्लाम को शायद अल्लाह ताला को कभी समझ सकते हैं। उनके गिरविदा उनके हलके में भारी भरकम लोग मुसलमानों की थी, आज भी उनकी तालीमात में और दिलगज रहमतुल्लाह अलैह की मदीने तैयबा से मुताल्लिक मदीन नबी नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा तालीमात उनके पास है, लेकिन मौजूदा शक्ल में उसको दो हिस्सों में कर कर उसकी कैफियतें बदल दी। जो उस असल हकीकत के ऊपर है वो उनके अंदर अखलियत है, वो मजबूर है, वो मजबूर है। और दूसरा उसको सारी दुनिया मिल गई, रंग भी बिल्कुल कुफ्र की तरफ मायल थी, लेकिन अल्फाज की बात चल रही है कि उन्होंने एक वसीयत भी दी थी, मेरी मौत के बाद उसको खोलना। सिर्फ इतना सा जुमला था, मुझे दफन करो मत जलाओ, कहीं पुलिस का थाना काना था। जैसे पुलिस की डायरी होती है बगैर पुलिस का थाने के, बस इतना सा जुमला था उसमें, वसीयत यही थी मुझे दफन करो मत जलाओ। अब तनाजा पैदा हुआ, दो फरीक बने, मुझे दफन करो मत जलाओ, ये ज्यादा ताकीद पैदा करने के लिए ऐसा लिखे हैं हजरत सिपला, उसको गुरु कहते थे। वो दूसरा पर ही कहा गया उलझन में पढ़ने की जरूरत ही क्या है, दो जुमले हैं, दफन करो मत जलाओ। कहा है पुरुषता पर काम जिंदगी की इब्तदा इंतहा, तो अल्फाज मतलब का फर्क पड़ गया। बल्बा हुआ जलाओ वाला का, दफन करो मत और जलाओ वाला फिरके का बल्बा हुआ, बिलाखिर जला गया। ईमान पर बाकी रहना, उसके बाद उनके वाक़े से लेना देना नहीं, एक आम बात। मरने के बाद एजाज रब की तरफ से हुक्म है, हर मजहब में भी कम पेश है, लेकिन दीन इस्लाम में खास तौर पर है, हुकूम बतलाए गए हैं। लेकिन जरी देर के लिए कई वाक़ात में अगर ऐसा हो जाता है, खुदा ना करे कि किसी मैयत की ताज़ीम तकरीर न की जाती हो, बेहरमती की जाती हो, उससे कोई फर्क नहीं, मुर्दे को कोई फर्क नहीं, उसकी अमली जिंदगी उसके साथ है, उसके बदन के साथ, बेरूह बदन के साथ ये बेहरमती। खारिजियों का इतना बड़ा गलबा हो गया था, कंट्रोल से बाहर हो गया था, इसके बारे में तफसीलात बतला दी गई इससे पहले भी। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाश को दफन करने में देती, नाश गल कर इस कैफियत में भी हो गई, ये भी हुआ। कुत्ता आया आपके पैर को पड़ खींचा, कुत्ते से पैर निकला आसानी के साथ, लेकर दौड़ा, तो उससे आपके अमली जिंदगी के अंदर, आपके ईमान के अंदर उसमें कोई बर्फ पड़ने वाला करने वाला कोई नहीं। क्योंकि सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला में मौजूद मौलकतुल जिहाद में मुंतकिल,
حکومتی اختیارات کو نافذ کرنے کے اعتبار سے ایک قوم کا غلبہ جو خارجیوں کا تھا غیر معمولی غلبہ پا لیا تھا. تو اس سے پہلے کی چیزوں میں ذکر کر دیا گیا تھا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے تم کو فضیلت سے نوازا, تم پر تمہارے رب نے جو فضیلت عطا کی ہے اس کے بنیاد دوسری بات فضیلت تم کو خطاب موجودہ دور کے لوگوں کو, یعنی یہ فضیلت تمہارے آبا و اجداد کو عطا کیا تھا, پیغمبروں کے زمانے میں عطا کیا تھا, ان کے وجود کی وجہ سے تمہارا وجود, ان کی شان و فضیلت کی وجہ سے شان و فضیلت منتقل ہوتے ہوئے آ رہی, تم تک منتقل ہوتے ہوئے آئی, تمہارے رب نے تم کو اس طرح نعمتوں سے نواز کروا کے رکھا, اس کا تقاضا اطاعت و فرما برداری کا ہے, پھر بھی نافرمان ہو تو پھر عتاب اور عذاب والی چیزوں کا تذکرہ, یہ بھی ایک نعمتوں کا, دنیا تمہارے اوپر کتنی سخت ہو گئی تھی, دنیا والے کن کن مراحل کے اندر دنیا والوں نے تمہارے ساتھ کیا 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 تھا, بلکہ ایک طویل زمانہ برس ہا برس کا, کیونکہ جو فرعون بنی اسرائیل کے اوپر مسلط تھا اس کی عمر قریب قریب آس پاس میں 400 برس کا تذکرہ ہوا, اسی کے متعلق تفصیلات آنے والی ہیں. جیسا دکن کی حکومت کے حکمران کو نظام کا لقب تھا, مصر کے حکمرانوں کا فرعون لقب تھا, روم کے حکمران کا قیصر, فارس کے حکمران کا کسرا, اب وہ بادشاہت کے طریقے ہٹے, جمہوریت والے جیتے آئے تو لقب بھی وہاں کا وہاں بند ہوگا اس کا دروازہ. مصر میں پہنچے تھے یہ بنی اسرائیل حضرت یوسف علیہ السلام کو سلام کی وجہ سے, پھر آباد ہو گئے, پھر آنے والے سالوں میں طویل زمانے کے بعد بات یہی رہی اصل مصری تو نہیں نہ یہ, تو مملکت کی آنکھ دوسری آنکھ سے ان کو دیکھتی تھی, یعنی دوسرے درجے میں, دوسرے درجے میں بھی نہیں تیسرے چوتھے درجے میں تک اتار دیا تھا, اس کی تفصیلات آنے والی ابھی سے ان کو دھیان رکھ. تو دیکھو عموماً مراحل کے اندر تمہارے رب نے تمہارے ساتھ مہربانی کی, تو آیت ڈبل آ رہی ہے مطلب ڈبل ہے, اس مطلب کے ساتھ تھا فضل تم پر جو کیا ہے اس کی وجہ سے تم رجوع ہو جاؤ, اس لیے آج بھی یہودیوں کا یہ سام ہے, اصل میں انسان اللہ تعالیٰ کے پاس حقیقت میں انسان صرف اور صرف یہودی ہے, ماں باقی جتنے انسان ہیں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کی خدمت کے لیے ان کو پیدا کیا ہے, یہودیوں کی خدمت کے لیے پیدا کیا ہے, لہذا کوئی یہودی کے اوپر ظلم نہ کرے, یہودی دوسروں پر ظلم کرے تو وہ ظلم نہیں ہے وہ حق ہے, کیونکہ ساری دنیا کے انسان ہمارے غلام ہیں, غلام کے ساتھ جو چاہے برتاؤ کریں گے. آج بھی تصویر حقیقی انسان ہم کئی نظریات ہیں, قرآن خود ان کے غلط نظریات کو کئی جگہ پیش کرتے چلے گئے, کیونکہ یہاں سے لے کر پارے کے ختم تک فون پارے تک انہیں سے متعلق آگے پیچھے بحث, پہلا پارا صرف بہو پارے تک کا تذکرہ تھا, یہاں سے بہو پارے کے بعد سے ختم پارے تک
حاصل اور سے بنی اسرائیل سے متعلق کہ ان کو فضیلتوں سے نوازا تھا, انعامات کو دیکھ کر تم اطاعت کے اوپر آؤ, اس سے نہیں آنے لگے. اطاعت والی چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو بچایا تھا اس کو تو سمجھ کر اطاعت و فرما برداری کی طرف آؤ. واقعہ ان کا بالواسطہ اس امت کے واسطے خطاب, تم کو بھی اتنے بڑے قربانی ایک بار تم کو نوازا گیا, ساری دنیا کے اوپر تم کو غلبہ دیا گیا, لیکن اس نعمت کو تم باقی نہیں رکھے تو پھر تمہارے لیے ان نعمتوں سے ہٹا کر پھر دوسرے درجے کا دنیا کے اندر مقام تمہارے ساتھ ہونے لگا. یہ بھی حکمت اور مصیبت ہے, کم از کم اس طریقے کے ذریعے سے اپنے آپ کو سدھارو. تو ترجمہ تو اس کا اس سے پہلے ہوتا ہے, بنی اسرائیل کا مطلب اس کی حقیقت یعنی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد یعنی یہودیوں, یاد کرو تو میری ان نعمتوں کو جو میں نے انعام کیا تم پر, وہ بھی نعمت تھی نوازش. اب یہ تھا مصیبتوں سے چھٹکارا, یہ بھی تمہارے رب کی نعمت. دوسری بات, قرآن کو ظاہر طور پر کہتا ہے کہ کہتے ہیں کہ دیکھو ہم نے فضل تو ہم سارے دنیا والوں پر, اس زمانے کے کہ دنیا کے اکثر لوگوں پر یعنی اکثر قوموں پر اللہ نے فضل سے نوازا تھا. قرآن میں جگہ جگہ آگے تک ملے گا, پندرہویں پارے تک بھی یہ بات ملے گی. اس سے بڑی فضیلت اس وقت دیا اللہ تعالیٰ, اللہ نے فرمایا کہ میرے فضل, اللہ تعالیٰ فرمایا کہ تمہارے اوپر جو فضل ہے انعامات احسانات ہوئے ہیں اس کی بنیاد پر اطاعت کرو. اس امت کو اللہ تعالیٰ نے سکھا ہوا وَبِ فَضْلِ اللَّهِ وَبِ رَحْمَتِهِ فَبِذَٰلِكَ فَلْيَفْرَحُوا. سورہ یونس. یعنی تم پر کیے گئے فضل اور فضیلت کی وجہ سے تم پر ذمہ داری بنتی ہے کہ ایمان کے راستے سے منحرف نہیں ہونا. لیکن اس امت والوں کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ کے فضل اور مہربانی سے, اللہ کے رحم و کرم میں, رحمت کی وجہ سے جو تمہارے اوپر ہے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگوں, فبذلک فلیفرحوا, اس کی وجہ سے تم انتہائی خوشی مناؤ کہ تمہارا رب سب سے زیادہ بڑا فضل اور انعام فرمائے. وہ ایک مستقل بحث ہے, اس کا بھی تذکرہ آئے گا اگلی آیاتوں کے اندر, تقریباً چوتھے پارے میں سورہ آل عمران میں, تو اس وقت اس کی تفصیل پیش ہوگی جو ساری امتیں گزری امتوں کے مقابلے میں یہ آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سب سے زیادہ افضل ہے. وجہ فضیلت اس کے تفاصل بھی آتے جائیں گے. تو اے بنی اسرائیل ان نعمتوں کو یقیناً میں نے تمہارے اوپر فضل کیا سارے جہاں والوں پر, سارے دنیا والوں پر. اس کے بعد وَتَّقُوا يَوْمًا, ڈرو جو چاہے کرتے چل رہے ہیں, تو کرنا ہے کس کے لیے؟ آخرت کے لیے کرنا ہے. ڈرو اس دن سے, ڈرو اس دن کے عذاب سے, ڈرو اس دن کے ہلاکتوں سے, بربادیوں سے, ہولناکیوں سے. وہ دن میں نے خیال کر ایمان کی بنیادی چیزوں میں سے آخرت مرنے کے بعد اٹھایا جانا, حساب کتاب کا دیا جانے کے اوپر یقین رکھنا. یہ اس یقین میں جو شخص جتنا مضبوط ہے اس کی زندگی عملی اعتبار سے مضبوط ہے, جتنا کمزور ہے اتنی کمزور زندگی ہوتی ہے. لا تجزی نفس نفس شیئا, دیکھو جس دن کوئی بھی نفس کسی اور نفس کا, یعنی کوئی انسان کسی دوسرے انسان کا ذرہ برابر بھی کوئی بدلہ دے نہیں سکتا, یعنی جس کا کیا اسی کے ساتھ کام آئے. اور نہ کسی کی کوئی شفاعت یعنی سفارش بھی قبول نہیں کی جائیں گی. یہ بات واضح ہو جائے کافر ہو گیا. ایمان والوں کے حق میں عربی کی اصطلاح ہے, اردو میں بھی کرتے ہیں, اردو کا تعلیم یافتہ طبقہ اس اصطلاح کو سمجھتا ہے,
तो इस सिलसिले में हद्द तवातुर तक अहादीस वारिद है। यह अरबी इस्तेला है, उलूम से वाकिफ इस्लामिया से वक्फियत रखने वाले भी इस इस्तेला को समझते हैं, उनके लिए भी उर्दू में ऐसे लिखेंगे, हद्द तवातुर तक, हद्द तवातुर के दर्जे तक के अहादीस वारिद है। हदीसें मुतवातिर, कुरान का हुक्म है, कुरान का हुक्म है, मुतवातिर ऐसा है। मिसाल के तौर पर आजकल ये मिसाल में जाना था मुश्किल है, क्योंकि ये टीवी वगैरह इस किस्म का जो जमाना आया, सारी दुनिया दिखने में लगी, पूरी जिंदगी भर महल्ले से बाहर नहीं निकला, लेकिन सारी दुनिया उसके सामने दिखने भी लगी है। इसके लिए उनके ऊपर खुला, लेकिन उससे पहले के तौर पर चले जाइए और जरा कहीं गया नहीं, लेकिन उससे दुनिया के किसी हिस्से के बारे में, मशहूर हिस्से के बारे में पूछो, बरतानिया के बारे में, अमेरिका के बारे में, क्या भी ये दुनिया में मौजूद है, यकीन से कहने लगेगा कि है। क्या तुम गए हो? नहीं। तुम देखे हो? नहीं। दुनिया वालों ने देखा है, दुनिया वाले जो बयान करते हैं, इस दर्जे तक बात खबर आम है कि उसके ना, हाँ और ना का सवाल ही पैदा नहीं होता, बल्कि हाँ तो हाँ ही है, उसमें शक नहीं होता। इस जैसी खबर को कहते हैं तवातुर। तवातुर के लफ्ज़ माने तसलसल, मुतवातिर मुसलसल, तवातुर मुसलसल। फन हदीस की सलाह में हदीस मुतवातिर हर दौर में, हर जमाने में बेहद हिसाब लोगों ने उस हदीस को नकल किया हो, बयान किया हो, सुनाया हो। किसी भी जमाने में अदद कम नहीं होना बयान करने वालों का, ज्यादा हो सकता है, ज्यादा लाखों हो जाए, लेकिन पहले दौर में जो कसरत थी, मिसाल पर 200, 400, 600 साहबा की कसरत थी किसी एक हदीस को बयान करने। अब 200 साहबा ने उस हदीस को जब बयान किया है, तो दूसरा दौर साहबा के जमाने में भी 200 साहबा बयान करना, ताबई के जमाने में भी 200 से कम एक भी नहीं होना, 200 से ऐसे आगे बढ़ सकते, ताबईन के जमाने में भी 200 से कम नहीं होना, आगे बढ़ सकते। फिर जमाना बदलना, ऐसी इस किस्म की हदीस को हदीस मुतवातिर कहते हैं, और यह हदीस गिनती की तादाद में ही है, फिर भी सैकड़ों में पहुंचते हैं, सैकड़ों में पहुंचते हैं। माँ बाकी इस किस्म का ये फन के लिहाज से हदीस की दर्जा बदली है। तो मोमिनों के बारे में शफाअत के सिलसिले में अहादीस हद्द तवातुर तक वारिद नहीं, यानी मजबूर हैं, इसमें कोई रोक टोक नहीं। यानी क़यामत के दिन मोमिन मोमिन के लिए, जब मोमिन जब जन्नत ही है, जन्नत में जाने वाला है, तो फिर आपका दमा काम करेगा, इस वारिद की शफाअत की क्या ज़रूरत है। अच्छी जन्नत में दाखिल करने वाले अल्लाह ताला हैं, लेकिन ईमान में कमाल दर्जा रखने वालों को उनके एजाज के लिए, उनके एजाज को बढ़ाने के लिए, दर्जा देने के लिए, उनके जरिए से दूसरे में जो जन्नत के छोटे दर्जे पर है उस दर्जे से दर्जा आगे बढ़ाने के लिए सिफारिश की। गुनाहगारों के लिए सिफारिश तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाही थे। हर नबी ने अपनी दुआ को अपनी इस दुनिया में इस्तेमाल कर लिया, लेकिन मुझे यानी हर नबी को अल्लाह ताला एक इख्तियार खसूसी देते हैं, दिए थे, कि जब वो दुआ करने के बाद अल्लाह ताला रद्द नहीं करते। मूसा अलैहिस्सलाम ने मूसा के फिरौन के लिए दुआ की थी, जो 11-12 में सूरह यूनुस में तफसील आएगी, वजदूद आ गई है, अल्लाह ताला आप इतने मेहरबान हैं,
آخری وقت میں بھی رونے گڑ گڑانے تڑپا تڑپنے بل بلانے لگ گیا تو فوراً زندگی بھر کا کیا کرایا, انتہائی ظالم کو بدماش کو ایک دم معاف کر ڈالتے ہیں. استحائی سے اخباس تو انہوں نے نہیں کہا, انہوں نے یہ کہا جو اس کا الٹا مطلب یہی نکلتا. انہوں نے کہا اس نے دنیا میں ایسا کیا, مال و دولت کے نشے میں یہ فرعون نے ایسا کیا, تو ہرگز ہرگز اس کو ایمان کی توفیق اب نہیں دینا. قرآن نے ذکر کر دیا پیارے پیر میں, ٹھیک ہے, قد استجیب دعوت تم, اے موسیٰ اے ہارون میں تم دونوں کی اس دعا کو قبول بھی کرتی ہوں. وہ کیا وجہ تھی؟ تو ایک دعا کا اختیار تھا ہر پیر. اب وہ میں اس اختیار کو استعمال کرتے ہوئے دعا کر رہا ہوں اس ارادے سے کرتے تھے. تو اسی سے آگے پہنچو, جتنے قوموں کے اوپر عذاب آ کر قوم ہلاک و برباد میں آخر صورت میں وہ اس پیغمبر کو دی گئی مخصوص دعا کی وجہ سے ختم ہوئے, کرنے والا اللہ. لیکن ہمارے پیغمبر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی اختبأت دعوتی لشفاعتی اہل القبائر یوم قیامہ اور تمہ خلق نبی علیہ السلام سے. میں اس دعا کو استعمال نہیں کیا ہوں, کروں گا بھی نہیں اس دنیا میں. میں محفوظ رکھا ہوں اپنا حشر کے میدان میں, میں اپنی امت کے گناہ گاروں کے حق میں استعمال کروں گا. ایک مستقل بحث اس دوسرے سے مضامین آخر میں آئیں گے تو وہاں پر اس کی تفصیل پیش کی جائے گی. تو دیکھو وہاں پر کافروں کے لیے بتا دیا گیا کہ یہ سمجھنا نہیں کہ کوئی کسی کا ذمہ لے لے گا تو کسی کی کوئی سفارش بھی چلے گی نہیں. چلو سفارش نہیں تو نہیں, دے کر لے دے کر رشوت دے کر فدیہ دے کر ہدیہ دے کر معاوضہ دے کر, معاوضہ ہوگا ہی نہیں, معاوضہ تو ہوگا ہی نہیں. اگر ہوگا سمجھتا ہے انسان ایسا اس دنیا کے اندر معاوضہ دے کر بچنے بچانے کی شکلیں نکالتے ہیں تو بھلا تو بھلا یوں خز منا عدل عدل برابر مساوی. تو بچنے بچانے کے لیے مساوی چیز اگر کوئی چیز قیمت کے لحاظ سے یا قدر کے اعتبار سے کسی قسم کی کوئی چیز میں اس کو دے کر اس کو نکال دوں گا بچا دوں گا, ایسی شکل ہوں گی نہیں. وہ شکل کیا ہوگی اس کی تفصیل اگلے پاروں میں بڑی تفصیل کے ساتھ رہے گی, حتیٰ کہ تیسرے پارے میں تو اور انتہائی تفصیل کے ساتھ رہے. کہ آدمی اتنا یہ ہو جائے گا کہ خود اس کا باپ بھی اپنے بیٹے سے دور رہے گا, کچھ کرنے کی طاقت نہیں ہوگی, بھاگے گا, کام نہیں آئے گا, ماں بھی اپنے اولاد کے لیے کام نہیں آئے گی, دوست بھی نہیں, پھر بیوی بھی شوہر کے لیے نہیں, شوہر بھی اپنی بیوی کے لیے نہیں, شوہر بھی اپنے بچوں کے لیے بھی نہیں, کوئی کسی کے کام نہیں آئے. لیکن قرآن میں یہ بھی ذکر ہے کہ کام آئیں گے. سورہ بطور بطور کے اندر کام آئیں گے. والذین آمنوا واتبعتم ذریتهم بإيمان شتے کے ایمان والے ایمان والوں کے لیے مسائل ہے. ذریتهم الحقنا بهم ذریتهم, پورے خاندان کو دین اسلام اور حفاظت ایمان کے تقاضوں کے ساتھ جوڑ لو, درجے میں کم زیادہ بھی ہونے دو, لیکن انعام کے طور پر تمہارا رب تمہارے تمہاری پوری فیملی کو بھی جو تم سکون محسوس کرتے تھے اس دنیا کے اندر اس نعمت کو اس جنت کے اندر بھی پوری فیملی کو ایک جگہ بحث تھے فیملی کے ایک جگہ چھوڑ دیا جائے اعزاز کے طور پر. سورہ طور کے اندر مومن کے حق میں شفاعت کا مسئلہ ہے, یہاں جو ذکر ہے یہ, اور کوئی کسی کا عدل بدل بھی نہیں ہوگا. ولا هم ينصرون ولا هم ينصرون, سمجھو مختصر خلاصے میں کسی قسم کی ان کی مدد ہونے والی ہی نہیں ہے. یہ آخرت کا نام ہوگا. اب اس واقعی بڑی تفصیل
तो ये जो चीज़ जिक्र किए थे अब नेमतों की बात, उनके ऊपर इताबात वाली चीज़ को बचाना, उससे हटाना, ये अल्लाह ताला का बड़ा इनाम। जो तुम्हारे साथ अल्लाह ताला ने इस किस्म के मामला किए, शायद ही किसी और कौम के साथ किए हो या नहीं किए, तो ये तुम्हारे लिए बड़ा बनता है। इसका तकाजा बनता है कि इताअत और फरमानबरदारी करते हुए आखिरुज़्ज़मां पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगम्बर मान कर ईमान लाओ, अल्लाह की आखिरी किताब को अल्लाह की मुकद्दस किताब मानो, इसके अहकाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को उठा लो और उसमें डरो। तर्जुमा तो इतना हो गया, मतलब खुलासा ये हुआ। तो हमारा भी जहन मुश्ताफ होता है कि आखिर वो क्या चीज़ें थी जिसकी वजह से अल्लाह ने उनको बड़े बड़े इताबात से बचाया था, महफूज रखा था, और जिसको बुनियाद बनाकर ये भी एक फसल को इकराम की चीज़ बताया कि मुसीबत से निकालना। तो उसके एक ही बार दिगरे अल्ली आया, सबसे सरा चुका है।